अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, आइन के आर्टिकल 63A की तशरीह से मुतल्लिक जो सदारती आर्डिनेंस है, इसकी समाअतों का सिलसिला जारी है। चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में 5 रुकनी बेंच इसकी समाअतें कर रहा है। आज भी समाअत हुई है। बाबर अमान जो PTI के वकील हैं, उन्होंने दलाइल दिए हैं और चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल समेत मुख्तलिफ जजेस जो उसमें बेंच में शामिल थे, उन्होंने बड़े इंटरेस्टिंग रिमार्क्स दिए हैं। आज की समाअत में क्या कुछ हुआ, क्या दलाइल दिए गए, क्या रिमार्क्स हुए जजेस की जानिब से दिए गए, इसके हवाले से आपके साथ शेयर करूंगा। चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट उमर अता बंदियाल साहब जो हैं, उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने डिप्टी स्पीकर की रूलिंग पर अज खुद नोटिस आइन को सामने रखते हुए लिया। दीगर जजेस से मुशावरत करते हैं, जिसके बाद चीफ जस्टिस जो है अज खुद नोटिस लेते हैं। आइनी बुरान को भांपते हुए जजेस की मुत्तफिका राय थी कि सुप्रीम कोर्ट को नोटिस लेना चाहिए। अज खुद नोटिस लेने के दायरे अख्तियार को रेगुलेट करने जा रहे हैं। जल्द अज खुद नोटिस लेने के रूल्स तय कर लिए जाएंगे। आर्टिकल 63A की तशरीह आइन का मामला है। सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 63A की तशरीह करेगी, चाहे अदालत पर तनकीद हो। हम हंसकर आईनी जिम्मेदारी पूरी करते रहेंगे। ये चीफ जस्टिस साहब ने रिमार्क्स दिए हैं। रेफरेंस और आईनी दरखास्तें अदालत के सामने हैं। मखदूम अली खान की इल्तवा की दरखास्त भी आई है। मुआविन वकील ने कहा कि मखदूम अली खान 15 मई की शाम तक वापस आएंगे, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि मखदूम अली खान का इतना इंतजार करना मुमकिन नहीं है। मखदूम अली खान से दरखास्त करें कि वो जल्द वतन वापस आए। चीफ जस्टिस ने कहा कि बाबर अवान के बाद काफली के वकील अजहर सिद्दीक का मौक़िफ़ भी सुनेंगे। कानूनी सवालात पर अदालत आईनी राय देना चाहती है। जस्टिस एजाजुल हसन ने कहा कि सवाल सिर्फ आर्टिकल 63A की तशरीह का है। तशरीह वफाक पर लागू हो या सूबों पर, यह हमारा मसला नहीं है। अदालत की जो भी राय आएगी, तमाम फरीकैन उसके पाबंद होंगे। काफली के जो वकील हैं अजहर सिद्दीक, उन्होंने कहा कि सेनेट इलेक्शन पर अदालती राय का एहतराम नहीं किया गया। एडिशनल अटार्नी जनरल ने कहा कि नए अटार्नी जनरल भी आईनी राय देना चाहते हैं। 63A के तहत नाअहली का रेफरेंस इलेक्शन कमीशन में ज़ेरे इल्तवा है। इलेक्शन कमीशन से एक फरीक सुप्रीम कोर्ट अपील में आएगा। चीफ जस्टिस ने कहा कि आइन का तहफ़्फ़ुज़ हमारा फर्ज है। आर्टिकल 63A की तशरीह करेंगे। पार्लिमानी जमहूरियत के लिए आर्टिकल 60A की तशरीह जरूरी है। सुप्रीम कोर्ट पर तनकीद की बाबर अवान जो है मजीद वजाहत करेंगे। चीफ जस्टिस ने कहा ये कि बाबर अवान इसकी वजाहत करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट पर जो तनकीद की जा रही है। PTI के जो वकील हैं बाबर अवान, उन्होंने कहा कि आईनी बहस में अदालत की मुआवनत करना चाहता हूं। अदालत का बड़ा अदब और एहतराम है, जिस पर जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने कहा कि आपके अदब की बात की तो कदर करते हैं, लेकिन काश ये अदब एहतराम लोगों में भी फैलाएं। जस्टिस मंदोखेल ने कहा, जिस पर बाबर अवान ने कहा कि इस काम के लिए वजारत इत्तलात मौजूद है, लोगों को मोटिवेट करने के लिए या अदब एहतराम सिखाने के लिए। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा कि लोगों को बताएं कि अदालत रात को भी खुलेगी और खुल सकती है या खुलती है। बलूचिस्तान हाई कोर्ट जो है रात को 2:30 बजे भी खुली थी। बाबर अवान ने कहा कि इस बहस में नहीं जाना चाहिए। वकालत में इससे मुश्किल हालात भी देखे हैं। आर्टिकल 63A और 62 को मिलाकर पढ़ा जाए। इसके अलावा जी तहरीक इंसाफ के जो बाबर अवान वकील हैं, इन्होंने दलाइल दिया और ये कहा कि क्या इलेक्शन कमीशन इनहराफ पर किसी भी रुकन को झूठा और बददियानत करार दे सकता है। ये जस्टिस जमाल मंदोखेल ने सवाल किया। बाबर अवान ने कहा कि इलेक्शन कमीशन का अख्तियार है कि किसी भी रुकन को बददियानत या ईमानदार करार दे।
پاکستان کے سب سے بڑے صوبے میں اراکین اسمبلی نے کھلے عام دوسری جماعت کو ووٹ دیے۔ جسٹس اعجاز الحسن نے کہا کہ اگر مخلوط حکومت میں اراکین دوسری جماعت کو ووٹ دیں تو وہ بھی انحراف ہوگا۔ یہ جسٹس اعجاز الحسن نے ان سے استفسار کیا بابر رحمان سے۔ جسٹس جمال خان مندوخیل نے کہا کہ پارلیمانی جماعت سے دوسری جماعت میں جانے سے ہی ہوتی ہے۔ اگر کوئی ایک حلقے سے منتخب ہو اور قانون سازی سے اسی حلقے کا نقصان ہو تو کیا وہ رکن رو کر چپ ہو جائے؟ جسٹس مندوخیل نے سوال اٹھایا۔ بابر رحمان نے کہا کہ جو پارٹی کے نام پر جیت کر آئے اور ان کو لگے کہ وہ غلط جگہ پر پھنس گئے ہیں تو ان کو استعفیٰ دے دینا چاہیے۔ بابر رحمان نے کہا کہ پاکستان میں استعفے دباؤ میں بھی آ کر دیے گئے اور مرضی سے بھی، اور اس کے علاوہ کہا کہ تحریک انصاف کے جو اراکین ہیں کسی اور کو ووٹ دے کر ابھی تک جماعت سے منسلک ہیں، دوسری جماعتوں کو ووٹ دیے ہیں لیکن ابھی تک جماعت کے ساتھ کلیم کر رہے ہیں کہ جی پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں۔ جسٹس مندوخیل نے کہا کہ سادہ سوال ہے کہ انحراف پر ڈی سیٹ ہونے کے ساتھ نااہلی کی سزا ہوتی ہے یا نہیں۔ جسٹس جمال مندوخیل نے کہا کہ انحراف پر ڈی سیٹ ہونے کا جو جرمانہ دیا گیا عدالت اس کو بڑھا سکتی ہے۔ بابر رحمان نے کہا کہ یہ صورتحال اور کیس پہلی بار عدالت کے سامنے آیا ہے، اس کے لیے پنڈورا باکس کھول کر اندر سے ہی دیکھنا ہوگا۔ چیف جسٹس نے کہا کہ منحرف ارکان کے خلاف الیکشن کمیشن میں ریفرنس فائل ہو چکی ہے۔ نااہلی ریفرنس کے باوجود قانونی سوال اپنی جگہ پر موجود ہے۔ آرٹیکل 63A آئین کا حصہ ہے۔ الیکشن کمیشن میں نااہلی ریفرنس کے باوجود آرٹیکل 63A کی تشریح کر سکتے ہیں۔ سپریم کورٹ آرٹیکل 63A کی تشریح کرے گی۔ پارلیمانی جمہوریت کے لیے آرٹیکل 63A کی تشریح کا سوال بڑا امپارٹنٹ اور اہم ہے۔ چیف جسٹس نے ریمارکس میں کہا کہ ہم نے آئین کی تشریح آج کے لیے نہیں، آنے والی نسلوں کے لیے کرنی ہے۔ آرٹیکل 63 اور 64 دونوں میں سیٹ خالی ہو جاتی ہے لیکن دونوں ایک نہیں ہیں۔ ہم نے آئین کی ان شکوں کے مقصد تک پہنچنا ہے۔ ہم نے آئین کے اصولوں کو دیکھنا، انفرادی طور پر لوگوں کے عمل کو نہیں دیکھنا ہے۔ سپریم کورٹ کو 25 منحرف اراکین سے کوئی غرض نہیں ہے۔ درخواست گزار جو ہیں چیف جسٹس نے ریمارکس دیا کہ آپ کے موکل کو سینٹ انتخابات سے متعلق عدالتی رائے پر عمل درآمد نہ ہونے پر تشویش ہے تو درخواست کیوں نہیں دی؟ محترم، عدالت اور ایگزیکٹو کے فنکشنز میں فرق ہوتا ہے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ عدالت واقعے کے رونما ہونے کے بعد فیصلہ کرتی ہے کہ واقعہ ٹھیک ہوا ہے یا نہیں۔ ریکارڈنگ کے معاملے پر ججز کے سامنے کتنے شواہد آئے تھے مخدوم علی خان کو معلوم ہے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ از خود نوٹس کے اثرات کی مثال دی جاتی ہے۔ ریکارڈنگ میں ایگزیکٹو اپنی ذمہ داری پوری کرنے میں ناکام ہوئی۔ اگر کوئی معاملہ عدالت کے سامنے لانا چاہتے ہیں تو درخواست دیں۔ بابر رحمان نے کہا کہ سینٹ الیکشن سے متعلق صدارتی رائے پر عمل درآمد میرے موکل کی نہیں بلکہ الیکشن کمیشن کی کوتاہی ہے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ سینٹ الیکشن سے متعلق ایک بھی درخواست دکھا دیں آپ کی جماعت کی طرف سے آئی ہو تو وہ ہمیں بتا دیں۔ چیف جسٹس اعجاز الحسن نے کہا کہ یہ بات سوچیں کہ یہ سپریم کورٹ آف پاکستان ہے اور تمام متاثرہ فریقین نے اس کے سامنے آنا ہے۔ بابر رحمان جو ہیں وہ دلائل دیتے رہے۔ ہائی کورٹ نے صدر سے متعلق تضحیک آمیز ریمارکس دیے، صدر خاموش رہے، یہ بابر رحمان صاحب فرما رہے ہیں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ صدر سے متعلق ریمارکس اگر درست نہیں ہیں تو پھر درخواست دے دیں آپ اس کے بارے میں بھی۔ تو یہ تحریک انصاف کی آئینی جو درخواست تھی اس پر فریقین کو بھی نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں۔ تو یہ دلائل بابر رحمان کے تھے اور چیف جسٹس سمیت مختلف معزز ججز کے ریمارکس تھے۔ سماعتوں کا سلسلہ کئی دنوں سے جاری ہے۔ آج کی سماعت کل تک کے لیے ملتوی کر دی گئی ہے، کل پھر اس پر دلائل ہوں گے۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔